Subscribe the channel and press the bell icon to never miss a video. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi lahu hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadan abduhu wa rasul. Brothers and ikram, abhi chand roz pehle ghaliban 3 din hue ek faisla aaya Supreme Court ka. Ek dilchasp case hai. दिलचस्प मतलब कानूनी लिहाज से और फैसला बहुत जुडिशियस है, अच्छा है, इंसाफ, फितरी इंसाफ के उसूल के तो मुताबिक है, लेकिन बहुत से सवालात खड़े हो जाते हैं हमें गौर करने के लिए या नज़रसानी करने के लिए. केस ये था कि एक मुसलमान ने, उनका शमसुद्दीन नाम था, एक हिंदू औरत से शादी की, वली अम्मा उसका नाम था. फिर उनका इंतकाल हो गया, शमसुद्दीन का. उनके लड़के थे सलीम, उनको जायदाद जा रही थी, तो वो शमसुद्दीन के जो भतीजे थे उन्होंने दावा दायर कर दिया केरला की मकामी कोर्ट के अंदर. और उनका मुकदमा ये था कि ये शादी नाजायज़ थी, एक मुसलमान ने एक हिंदू से शादी की, तो जो लड़का, जो औलाद पैदा हुई उसको विरासत नहीं मिल सकती, वलदुस ज़िना है, ज़िना के नतीजे में पैदा हुआ नाजायज़ औलाद है, वो उसको जायदाद नहीं मिल सकती, बीवी को भी नहीं मिल सकती कि वो गैर मुस्लिम है, वो रिश्ता ही जायज़ नहीं था. तो अब जायदाद उनके भाइयों को जाएगी, तो भाइयों के लड़कों ने मुकदमा दायर किया था, भतीजों ने. केरला के मुकामी कोर्ट ने जो फैसला किया, फिर हाई कोर्ट में गया, हाई कोर्ट ने उस फैसले की तौसीख़ की, यानी उसे वेरीफाई किया, उसके ख़िलाफ़ अपील रद्द कर दी. फिर वो सुप्रीम कोर्ट में आया, सुप्रीम कोर्ट ने भी उसके ख़िलाफ़ अपील रद्द कर दी, फैसले को बरकरार रखा. फैसला ये था कि जायदाद उसे मिलेगी, औरत को नहीं जा सकता कुछ हिस्सा, और इस लड़के को जाएगा, वो उनकी औलाद है. और उसमें उन्होंने डिस्कस ये किया कि निकाह 3 तरह के होते हैं, एक सही, एक बातिल, यानी एक तो करेक्ट निकाह हुआ, एक वॉइड हुआ, एक दरमियान में भी होता है फासिद निकाह, इररेगुलर, उसको अंग्रेज़ी में उन्होंने इररेगुलर लिखा है और ब्रैकेट में फासिद लिखा है, फासिद निकाह होता है एक. ये फासिद निकाह था, ये वॉइड नहीं था, बातिल नहीं था. और फासिद निकाह की तारीफ़ यह है जो मोहम्मडन लॉ, जिसका उन्होंने हवाला दिया, मुल्लाज मोहम्मडन लॉ उस नाम से मशहूर है वो, उसका उन्होंने हवाला दिया कि इरेगुलर या फासिद निकाह वो है कि जो जिसका करेक्शन किया जा सके, उसमें कोई बेकायदगी हो, जब तक बेकायदगी है तो वो निकाह सही नहीं है, लेकिन वो बातिल भी नहीं होगा, इसलिए उसका करेक्शन किया जा सकता है. जैसे गवाह नहीं थे, बगैर गवाहों के निकाह कर लिया, ये जो है ये फासिद में आएगा. फिर बात को बहुत, उस शादी के बहुत गवाह हो गए कि इनका निकाह हो गया है. इसी तरह और किसी ने अपनी बीवी की बहन से शादी कर ली तो ये बातिल नहीं हुआ, वो कहते हैं ये गलत है, इररेगुलर है, उसकी तलाफी की जा सकती है. ऐसे कि उनमें से एक को तलाक दे दे, मतलब पर्सन अपनी बीवी को तलाक दे दे तो वो वैलिड हो जाएगा निकाह फिर, जो दूसरी से किया था. या किसी के 4 निकाह हो, उसने 5वां कर लिया, 5वां कर लिया तो वो भी बातिल नहीं है, फासिद है, इसलिए कि उसका करेक्शन हो सकता है कि उन 4 में से किसी एक को अगर डिवोर्स कर दे तो वो 5वीं जो है वो लीगल वाइफ हो जाएगी. तो इस निकाह को फासिद निकाह उन्होंने माना, इररेगुलर. और उन्होंने कहा कि ये जो बातिल अगर निकाह होता, यानी वॉइड, वो निकाह ही नहीं माना गया, तब तो
اس کو حصہ نہیں ملتا لڑکے کو، لیکن اولاد انہیں کی ہے، اور یہ نکاح باطل نہیں تھا، وائڈ نہیں تھا، یہ فاسد تھا، ارریگولر۔ تو اس میں پھر ملاز محمدن لا کے مطابق جو ارریگولر کوئی میرج ہوتی ہے یا فاسد نکاح ہوتا ہے، اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی اولاد کو وراثت میں حصہ ملتا ہے۔ تو وہ کیرلا کے مقامی کورٹ نے بھی دیا، ہائی کورٹ نے بھی اس کو برقرار رکھا، سپریم کورٹ نے بھی برقرار رکھا۔ پرنسپل آف نیچرل جسٹس کے حساب سے، انصاف کے اعتبار سے، بالکل اگر ساری چیزوں کو ذہنوں سے نکال کر، سب طرح کے تصورات جو ذہنوں میں ہو سوچ رکھے ہوں، اگر سوچیں تو انصاف کے مطابق ہے کہ اولاد تو اسی کی تھی، اس کا کیا قصور ہے؟ اس کو وراثت میں حصہ ملنا چاہیے تھا۔ انہوں نے جو نکاح کیا تھا وہ صحیح تھا یا غلط تھا، وہ باتیں الگ ہو گئیں، یا شادی کی تھی، نکاح ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا، وہ فاسد تھا۔ اس میں کہیں اس کا ذکر نہیں ہے کہ اس عورت نے بات کو اسلام قبول کر لیا تھا یا نہیں کر لیا تھا، یہ بھی اس کی بھی کریکشن ہو سکتا تھا، اس لیے اسے فاسد گنا گیا کہ وہ چاہتی تو ایک تو یہ کہ گواہ نہیں تھے، اور دوسرے وہ بات کو اسلام قبول کر سکتی تھی۔ یہ کہیں ذکر نہیں ہے، ڈیٹیل ججمنٹ میں ہوگا، شاید ایسے ہی ہوگا کہ اس نے نہیں کیا ہوگا قبول، ورنہ اگر اسلام قبول کر لیتی تو وہ نکاح جائز ہو جاتا۔ شاید لیگل پوائنٹ اس کے بعد بھی رہتا کہ اولاد تو پہلے ہوئی تھی، جب وہ نکاح صحیح نہیں تھا اس وقت کی ہے۔ بہرحال اس میں کہہ رہا تھا کہ یہ تو ایک فیصلہ تھا، اور ایسے ہی فیصلے کبھی بالکل انہی خطوط پر، انہی لائنس کے اوپر پاکستان میں ہوا ہے، ابھی بہت حال میں ہی، قریب کے دنوں میں، وہ بالکل ایسے ہی کیس تھا کہ ایک نکاح کو جج نے فاسد قرار دیا، اور ان کا یہ فاسد، انہوں نے بھی اسی لا کا حوالہ دیا، ملاز محمدن لا۔ تو ان کا اس کے مطابق نکاح فاسد تھا، لڑکے کو وراثت میں، ترکے میں حصہ ملے گا، انہیریٹنس میں۔ وہاں بھی اس پر کافی شور وور مچا تھا پاکستان میں، لیکن بہرحال وہ شور بہت زیادہ نہیں مچا، کچھ لوگوں نے بات کو اٹھائی تھی کہ ختم ہو گئی، اس لیے کہ ایک محمدن لا کا حوالہ تھا، ایک قانون ہے، جج نے جو کچھ کیا جج تو قانون کے مطابق کرے گا فیصلہ، قانون صحیح ہے یا غلط ہے اس پر لوگ بات کر سکتے ہیں، لیکن قانون موجود تھا، جج نے قانون کے مطابق کیا، انڈین جج نے بھی قانون کے مطابق فیصلہ کیا، پاکستانی جج نے بھی قانون کے مطابق فیصلہ کیا، وہ جج کے خلاف تو کچھ کہنے کی گنجائش نہیں تھی۔ یہ ملا کون ہے جن کا یہ محمدن لا ہے؟ آپ نے نام سنا آنند نارائن ملا، اردو والوں نے سنا ہوگا، ہندو تھے نا یہ، یہ ملا بھی ہندو تھے، ایک ایڈوکیٹ تھے، فردی نند ملا ان کا نام تھا، لائر تھے، اچھے ایکسپرٹ لائر تھے، اسلامک لا کے بھی ماہر تھے۔ تو یہ چیزیں بنائی ہوئی ایک ہندو ایڈوکیٹ کی ہیں، جو ملاز محمدن لا کے نام سے آتا ہے۔ کل ملا کر اس نے جو کچھ کیا وہ اس نے پرنسپل آف نیچرل جسٹس کے حساب سے رکھی چیزیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک کلاز جو ہے یہ انہوں نے بڑھائی بیچ میں، کہ اسلام کا جو انجسٹس یا غیر منصفانہ جو قانون ہے وہ ذرا سا انصاف میں تھوڑا سا بدل جائے، تو انہوں نے محمدن لا ایسا بنایا کہ اس میں تھوڑا سا انصاف انہوں نے ڈال دیا درمیان میں۔ تو کیا اسلام کے قانون ایسے ہیں کہ وہ غیر منصفانہ ہوں گے، انصاف کے خلاف ہوں گے، اسے کسی کو ٹھیک کرنا پڑے؟ یہ تو الگ بات ہے کہ لوگوں کو نہیں معلوم کہ وہ ہندو تھے جن کا بنایا ہوا قانون ہے، لیکن پھر بات یہ ہے کہ اسلام کا قانون انصاف کے خلاف، تو انصاف کیا چیز ہے؟ سب سے پہلی چیز انصاف میں آتی ہے پرنسپل آف نیچرل جسٹس۔ یہ قانون تو غلط بھی بن جاتے ہیں، مختلف لیجسلیچرز جس قانون کو، جن قانونوں کو بناتے ہیں وہ تو غلط بھی ہوتے ہیں، لیکن پرنسپل آف نیچرل جسٹس سب سے پہلے آتا ہے، فطری انصاف کا اصول، کہ جسے ہر ایک سنتے ہی کہہ دے کہ یہ ٹھیک ہے یہ غلط ہے، اور جسے ہر نیوٹرل آدمی ہے سن کر یہ کہے کہ یہ انصاف ہے یہ تو ناانصافی ہے، اسے نیچرل جسٹس کہتے ہیں، پرنسپل آف نیچرل جسٹس۔ تو پہلی چیز لا میں پرنسپل آف نیچرل جسٹس آتی ہے۔ تو کیا اسلام کا کوئی قانون یا بہت سے قانون نیچرل جسٹس کے خلاف ہیں؟
اسلام کا کوئی قانون ہو نہیں سکتا نیچرل جسٹس کے خلاف، اس لیے کہ یہ دین فطرت ہے، ریلیجن آف نیچر۔ اب ترجمہ ریلیجن کرنا پڑا مجھے، اس لیے کہ دین کے لیے کوئی لفظ ہی نہیں ہے انگریزی کے اندر، تو اس لیے وہ ریلیجن کہہ دیا میں نے۔ دین فطرت ہے، دین فطرت، فطرت کا مطلب فطری بات ہے، نیچرل بات ہے۔ دین فطرت کی کوئی چیز ایسی نہیں ہو سکتی جو کامن سینس کے خلاف جائے، جس کو ہم کہیں ثابت نہیں کر سکیں۔ دین فطرت میں ایسا کچھ نہیں ہو سکتا۔ اگر کہیں کچھ دین فطرت کے نام پر ہمیں ایسا مل رہا ہے تو وہاں ہمیں کھٹکنا تو کم سے کم، ہم فوراً مسترد نہیں کریں، ہماری سمجھ میں غلطی ہو سکتی ہے، لیکن کھٹکنا ضرور چاہیے کہ کہیں اس کے ایکسپلینیشن میں کوئی کمی تو نہیں تھی، کہیں سمجھنے میں غلطی تو نہیں تھی ہمارے۔ اس جگہ پر غور کا مقام ضرور آ جانا چاہیے جہاں دین فطرت کی کوئی چیز فطرت کے خلاف محسوس ہو رہی ہو نہیں سکتی۔ پھر سوال وہاں اس جگہ آ رہا ہے کہ کیا اسلام کے قانون غیر منصفانہ ہو سکتے ہیں، پرنسپل آف نیچرل جسٹس کے خلاف ہو سکتے ہیں؟ سوال اس میں اور بھی کھڑے ہوتے ہیں، اس نیچرل جسٹس کے اندر یا فطری انصاف میں، اس کیس سے متعلق جب بات آئی، ولد الزنا وہ کہلاتا ہے شریعت کی اصطلاح میں، وہ ایسی اولاد جو زنا کے نتیجے میں یا ناجائز رشتے کے نتیجے میں پیدا ہوئی ہو، اس کی حیثیت کیا ہے؟ یا اس کا کوئی قصور ہوتا ہے؟ اگر معاشرے میں لوگ اسے برا کہتے ہیں، غلط سمجھتے ہیں، تو یہ تو ان لوگوں کا قصور ہے، بات تو دین کی ہو رہی ہے کہ دین کیا اسے کمتر درجے کا سمجھتا ہے، اس کو دین نے کیا وراثت نہیں دی ہے، یا یہ کہا ہے کہ نہیں دی جائے؟ لیکن اگر نہیں کہا ہے تو دی جائے گی، یا جو بھی پھر مقامی لوگ یا فیصلہ کریں یا وقتی طور پر قانون بنائیں، اگر کچھ نہیں کہا ہے تو، صاف صاف منع کیا ہے تو نہیں دی جائے گی، اگر منع کیا ہے تو انصاف کے مطابق ہوگا وہ، اگر انصاف کے مطابق نہیں ہے تو جو کچھ منع کیا گیا ہے اس میں کہیں کمی ہوگی، ان روایات میں کوئی کمی ہوگی۔ تو ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے، ایک سوال ان نکاح سے متعلق بھی اٹھتا ہے، لیکن کئی چیزیں اس سے متعلق کھڑی ہو گئیں، اس لیے میں نے آج خطبے میں اس موضوع کو لیا۔ ایک سوال اس شادی سے متعلق بھی اٹھتا ہے، جہاں ایک مسلمان نے ایک ہندو عورت سے شادی کی، جج نے فیصلے میں یہ کہا کہ ہندو تو آئیڈولیٹرز ہوتے ہیں اور مورتی پوجا کرنے والے ہوتے ہیں، سب ہندو تو نہیں کرتے مورتی پوجا، اس لیے کہ وہاں شاید دلیلوں میں یہ چیزیں آئی ہوں گی کہ قرآن نے کہا ہے مشرکہ سے مت کرنا، لا تنکحوا المشرکات حتی یؤمنن، کسی مشرکہ عورت سے نکاح مت کرنا جب تک ایمان نہ لے آئیں۔ تو جب انہوں نے شاید اپنی دلیلوں میں مشرک رکھا ہوگا، اور مشرک کی جو بھی انگریزی میں ترجمہ اس کا آئیڈولیٹر ہی ہو جاتا ہے، مورتی پوجک، لیکن وہ مورتی پوجک کو اور انہوں نے ڈیٹیل سے لکھا ہے فیصلے میں، فارم رکھنا، مورتیاں بنانا، یہ کرنا، کہیں ہندو تو یہی کرتے ہیں، سب ہندو تو نہیں کرتے، اکثریت کرتی ہے، بہت سے نہیں بھی کرتے، بہت سے بڑے سخت خلاف بھی ہیں اس کے، دیوی دیوتاؤں کے تصور کے بھی خلاف ہیں، اور وہ ہندو کہتے ہیں اپنے آپ کو، دیوی دیوتاؤں کے تصور کے بھی خلاف ہیں، اوتاروں کے تصور کے بھی خلاف ہیں، خدا انسانی شکل میں آ جاتا ہے، ایک خدا کے ساتھ کوئی دیوی دیوتا اس کی قوتوں میں شریک ہو سکتے ہیں، اس کے بھی خلاف ہیں، اس طرح کے ہندو بھی ہیں اور کافی ہیں، انہیں مشرک کہا جائے گا یا نہیں کہا جائے گا اس اصطلاح کے اندر؟ تو پھر کن سے اجازت ہے، کن سے نہیں ہے؟ یہ بھی ایک شرعی یا قانونی سوال اٹھتا ہے درمیان میں۔ اس لیے کہ بہت عام ہے یہ بات تو، کہ مسلمان مرد عیسائی عورتوں سے اور یہودی عورتوں سے نکاح کر سکتے ہیں، اس کے باہر نہیں کر سکتے، یہ بات بہت عام ہے، اس کے علاوہ ہر ایک سے نکاح جو ہے وہ ناجائز ہوگا۔ میں شروع سے چلتا ہوں، وہ فاسد نکاح اور باطل نکاح۔ مجھے معلوم نہیں، میں کوئی فقہ کا ماہر نہیں ہوں، لیکن میں نے جتنے فقہا کو اس سلسلے میں کچھ پڑھا کہیں، تو انہوں نے کہیں فاسد اور باطل میں کوئی فرق نہیں کیا، یہ انٹرچینجبل ہی استعمال کیا ہمیشہ نکاح کے معاملے میں، کہیں اسے فاسد کہہ دیا، کہیں اسی کو تھوڑا سا آگے چل کے اپنی تحریر میں کہیں ڈسکس کیا باطل کہہ دیا، تو فاسد و باطل انہوں نے الگ الگ نہیں رکھا،
یہ درمیان میں ایک نئی ٹرمینالوجی ابھی آئی ہے لیگل، جو فردیناند ملا نے انٹروڈیوس کی تھی، اور اس کے مطابق پھر اگر یہ نہیں ہوتی تو ہمارے مسلمان فقہا تو یہی فیصلہ کرتے آئے ہیں کہ اس کو وراثت میں حصہ نہیں ملے گا ولد الزنا کو. نیچرل جسٹس یہ کہتا ہے کہ ملنا چاہیے، اس کا کوئی قصور نہیں ہے. نیچرل جسٹس نہیں، قرآن ایک اصولی بات رکھتا ہے، وہ بھی نیچرل جسٹس ہی کی ہے، لا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. یہ بات آخرت کے لیے بھی ہے، یہ بات یہاں کے قانون کے لیے بھی ہے. کسی دوسرے کو سزا نہیں دی جا سکتی کسی ایک کے قصور کی وجہ سے، سزا اسی کو ملے گی جس کا قصور تھا، قصوروار تھا، تو جس نے قصور نہیں کیا اسے نہیں ملے گی. یہ تو ایک منفی بات جو ہے قرآن نے رکھی کہ اسے سزا نہیں دی جائے گی. اور درجہ جہاں تک واضح، ہر شخص کا مقام طے ہوگا اس کے تقویٰ کے، اس کے ایمان کے اعتبار سے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اس سے طے نہیں ہوگا کہ کس کے یہاں پیدا ہوا، کس طریقے سے پیدا ہوا. اللہ کے نزدیک قابل اکرام وہ ہے جس میں تقویٰ زیادہ ہے، تم میں سے جس میں زیادہ تقویٰ ہے وہ زیادہ قابل اکرام ہے. یہ دو اصول تو قرآن نے دیے. اب اگر وہ جسے ناجائز اولاد کہا جاتا ہے یا ناجائز رشتے کی وجہ سے جو پیدا ہوا، اگر وہ بہت متقی پرہیزگار ہے تو اللہ کی نظر میں بہت اونچا ہے، دوسروں سے زیادہ ہے تو دوسروں سے زیادہ اونچا ہے اللہ کے نزدیک، اگر اپنے ایمان کے اندر، اپنے تقویٰ میں. اور اگر اللہ کی نظر میں اونچا ہے تو پھر اللہ کے بنائے ہوئے قانون یہاں پر ایسا نہیں ہو سکتا جہاں اس کو ذلیل کر دیا جائے، یا اسے محروم کر دیا جائے، یا اسے نیچا کر دیا جائے. تو اس لیے قرآن نے تو اس معاملے میں کچھ کہا ہی نہیں، ایک عام اصول دے دیا کہ وراثت ملے گی یا نہیں. قرآن تو کہتا ہے لڑکوں کو ملے گی وراثت، یا لڑکیوں کو ملے گی، اولاد کو ملے گی، اولاد ہے وہ، بشرطے کہ اولاد ثابت ہوتی ہو. یہ بات پھر اپنی جگہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی احادیث میں جو ہمیں چند فیصلے ملتے ہیں، اس میں جو صحیح احادیث ہیں ان سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ اسے حصہ نہیں ملے گا. لوگ کرتے ہیں ثابت، ہمارے فقہ نے کیا ہے، لیکن ثابت اس سے نہیں ہوتا کہیں سے. مثلا ایک حدیث ہے جو صحیح حدیث کے اندر ہے کہ بچہ اس کا جس کے بستر پر پیدا ہو، اور زانی کے لیے پتھر. یہ پتھر عربی کا محاورہ ہے، مطلب یہ کہ اس کے لیے بدنامی اور لعنت. تو اس پر لعنت جس نے زنا کیا، جس نے بدکاری کی، بچہ اس کا جس کے بستر پر پیدا ہوا. اس حدیث کا مفہوم یہ ہے، اور اسی کنٹیکسٹ اور اسی سیاق و سباق میں تھی، کہ اگر کوئی یہ دعویٰ کرے، کسی عورت کے شوہر سے الگ دوسرا کوئی دعویٰ کرے اس عورت کے بچے کے بارے میں کہ بچہ میرا ہے، تو اسلام یہ کہتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، یہ بھی انصاف کے مطابق ہے بات، کہ ایسے دعویٰ تسلیم نہیں کیا جائے گا، بلکہ وہاں تو سزا رکھی گئی، یا سزا ہے یا لعان ہے، دو طرح کی چیزیں ہیں. لعان تو بیوی کے بارے میں ہے، یہاں تو یہ ہے کہ اس کو چار گواہ نہیں لایا تو اسے کوڑے مارے جائیں گے جس نے یہ الزام لگایا کسی کے اوپر. تو اسلام نے تو اس کے لیے سزا رکھی ہے، قرآن نے سزا رکھی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بچہ لیگلی اسی کا مانا جائے گا جس کے بستر، یعنی باپ اسے ہی مانا جائے گا، اس عورت کے شوہر کو باپ مانا جائے گا، وہ بھی ایمانداری سے اپنا بچہ سمجھتا ہے، عورت بھی اپنا. عورت تو خیر بہرحال عورت کی کوکھ سے پیدا ہوا. تو یہ ایک بہت منصفانہ بات ہے، بڑی جوڈیشس بات ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. اس سے کہیں سے یہ بات نہیں نکلتی کسی جگہ سے کہ اگر عورت بھی قبول کرے، مرد بھی قبول کرے، اور کچھ اور سورسز سے بھی، کچھ جھوٹا بھی قبول کر سکتے، کسی اور سورسز سے بھی اگر ثابت ہو جائے، اس دور کے اور گواہ ہوں، آج ڈی این اے ٹیسٹ سے معلوم ہو جاتا ہے کس کا، اگر یہ ثابت ہو جائے کہ بچہ کسی کا ہے. یہ تو تب تھا جب اس نے خالی الزام لگایا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کا الزام نہیں مانا جائے گا، اس کے لیے تو لعنت تھا اگر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے بدکاری کی تھی، اور یہ بچہ مانا جائے گا عورت کے شوہر کا. لیکن اگر ثابت ہوتا ہے، ثبوت آتے ہیں، چاہے وہ گواہوں کی شکل میں ہو، اور ہمارے آج کے دور کے اندر وہ ٹیسٹ ہیں جن سے یقینی طور پر معلوم ہوتا ہے، کوئی شبہ نہیں ہوتا، تو اگر ایسا ہو کوئی کیس، تو اس میں یا دونوں قبول کرتے ہو
या जैसे ये केस था कि निकाह इनवैलिड, निकाह हराम, फासिद को तो जाने दें, ये फासिद नाम की चीज बीच में एक आ गई, निकाह बातिल, और बातिल निकाह था तो वो नाजायज रिश्ता था। अब नाजायज रिश्ते की यहां कोई सजा नहीं है, नहीं है, लेकिन वो एक नाजायज रिश्ता था। उस नाजायज रिश्ते के नतीजे में जो बच्चा पैदा हुआ, दुनिया जानती थी उसी की थी, और कोई डिस्प्यूट नहीं था, वो दोनों साथ रहते थे, तो फिर बच्चा किसका? उस हदीस से ये साबित नहीं होता कि यानी हर बच्चा जिसके बारे में मालूम हो और साबित हो जाए कि किसी खास मर्द का है ये, तो उस हदीस से ये साबित नहीं होता कि उसका नहीं माना जाएगा। बच्चा तो उसी का है, जहां साबित हुआ है तो वहां तो उसी का बच्चा है। इस हदीस से दलील लेना गलत है। तो ये तो थी सही हदीस, ये सही हदीस बिल्कुल जुडिशियस और मुनसिफाना थी, इससे ऐसा कुछ साबित नहीं होता। जिनसे सबूत निकालते हैं वो सब ज़ईफ़ हदीसें हैं, चंद हैं तीन चार जिनसे निकालते हैं वो सब ज़ईफ़ हदीसें हैं। और कुरान ये कहता है कि किसी एक की गलती का बोझ दूसरे पर नहीं जाएगा, जो कसूरवार है सज़ा उसे मिलेगी, किसी दूसरे को नहीं दी जाएगी। तो वो ज़ईफ़ हदीस जो है वो कुरान के ख़िलाफ़ है, और ये सही हदीस जो है इसका इसमें कुरान के किसी उसूल से टकराती नहीं। तो फिर इसके अलावा कोई चीज़ ऐसी नहीं कहीं से कोई और दलील लेकर आए जिसकी वजह से हम ये समझें कि उसको मुर्द इल्ज़ाम ठहराया जाएगा और वो उसको उससे महरूम कर दिया जाएगा। फिर एक बात और, जब ये सवाल किया जाए कि अच्छा ये रिश्ता नाजायज़ था, इसको विरासत नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी तो औलाद नहीं माना आपने, नहीं माना तो वो मर्द जो है इस औरत से अगर कोई लड़की पैदा हो तो शादी कर सकता है, या उस मर्द से कोई लड़की पैदा हो वो इस लड़के से शादी कर सकती है, नहीं इसके लड़के से? तो कहते नहीं कर सकते। तो क्यों नहीं कर सकते जब आपने औलाद नहीं माना? इन्हें औलाद मानेंगे तो विरासत भी देंगे। कुरान कहता है कि बेटे को दो, बेटे और बेटी को, वो बेटे और बेटी वो उनका अमल था जिसका उन्हें गुनाह होगा, और जिसकी अगर कोई सज़ा दुनिया में देनी मुमकिन हो तो सज़ा भी मिलनी चाहिए, यहाँ नहीं होती, नहीं हो यहाँ के कानून में। तो उनकी सज़ा अपनी जगह, उनका गुनाह अपनी जगह, अगर या तो ये बेटा है या नहीं है उसी मर्द का। अगर उसी का बेटा है तो फिर निकाह के जो रिश्ते हैं जिसे महरमात कहते हैं कि महरम हो गए, इस औरत की कोई लड़की हो तो उससे वो मर्द निकाह कर सकता है अगर उसकी बेटी नहीं मानी जाएगी, या उस मर्द की कहीं कोई और बेटी हो, ये दोनों निकाह कर सकते हैं, ये लड़का और लड़की? नहीं कर सकते। हमारे फुका सब इत्तेफाक है कोई नहीं कि नहीं कर सकते। ये एक बाप और एक माँ, ये इनसे पैदा हुए सौतेले भाई बहन में नहीं कर सकते, और उससे जितने रिश्ते सगे के साथ में नाजायज हैं, वो भांजे भांजियों, वो सब रिश्ते नाजायज होंगे इस लड़के के साथ में, या अगर कोई लड़की पैदा होती तो उसके साथ में। तो अगर ये नाजायज होंगे तो विरासत क्यों नहीं दे रहे? तो बातें सीधी सीधी सी उसूल पर निकलती हैं गौर व फिक्र के। अगर कहीं सही हदीस कह रही होती तो हम नहीं कहें, अगर कुरान के उसूल के खिलाफ जा रही है बात, फितरी इंसाफ के उसूल के खिलाफ जा रही है। इस्लाम ने इज्जत दी। एक औरत थी, उसका बच्चा था, वो दूसरों के हवाले किया सजा देने से पहले कि भाई इनको पालो पोसो बड़ा करो, बैतुल माल करेगा इंतजाम। ऐसा नहीं है कि उनको ऐसे छोड़ दिया जाएगा कि जैसे कोई वाकिर है, कि ये तो माशरे से कटी हुई कोई चीज़ है। एक हदीस ये मिलती है कि नमाज मकरूह है उनके पीछे। इसके पीछे भी एक जवाब नज़र आता है कि आम लोगों की नज़र में चूंकि तरह हकारत या तहकीर होती है, इसलिए शर्म मना किया। मकरूह का मतलब हराम या नाजायज नहीं हो। इससे ये भी मालूम होता है कि जहाँ लोग उसे हकीर नहीं समझते हो, इसलिए कि इमाम वो होना चाहिए जिसे नहीं समझे लोग हकीर, तो वहाँ पर फिर इमामत भी बना नहीं होगी, तो किसी जगह उसके हुकूक में तो कोई कमी नहीं होगी। यहाँ एक हक कम हो रहा है कि अगर कोई वालिद साबित है तो उस वालिद से इसको विरासत नहीं मिल रही। और रजाई रिश्ते और महरमात के रिश्ते यानी निकाह, वो कहते हैं कि नहीं होंगे। जब वो नहीं होंगे तो बेटा तस्लीम किया तो फिर विरासत कभी मिलेगा? न कोई सही तफक्को, न किसी सही हदीस की बुनियाद पर है, और कुरान के तो खिलाफ है, कुरान के उसूल के। एक तो ये इसमें से नुक्ता निकलता है, और उन्होंने मुल्ला साहब ने, उन्होंने तो जाहिर कुरान के एतबार से नहीं किया, लेकिन फितरी इंसाफ के एतबार से एक चीज़ उन्होंने मोहम्मदन ला के अंदर डाली
تو جب فطری انصاف کے اعتبار سے کوئی بھی چیز ڈالی جائے گی تو وہ درست ہی نکلے گی، وہ نکلے گی دین کے، ہماری دین کے اعتبار سے صحیح بیٹھے گی، ہمیشہ غلط نہیں ہو سکتی۔ ایک تو یہ اس کے اندر سے دینی ایک نقطہ نکلتا ہے، ایک اور بھی ہے، بہت اہم ہے، ہمارے اہل علم کو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ قرآن نے دو اصطلاحیں استعمال کی، اہل کتاب اور ایک ہے الذین اوت الکتاب یا الذین آتیناہم الکتاب۔ الذین اوت الکتاب یا الذین آتیناہم الکتاب کا مطلب ہے جنہیں کتاب دی گئی یا جنہیں ہم نے کتاب دی۔ اہل کتاب کا مطلب یہ نہیں ہے جنہیں ہم نے کتاب دی، اہل کتاب کا مطلب ہے وہ جو کتاب کے اہل قرار پائے کہ اس کا حق بھی ادا کریں، وہ چاہے کیا یا چاہے انہوں نے چاہے نہیں کیا۔ تو یہاں وقت نہیں ہے کہ میں اس پر تفصیل سے بات رکھوں یا تفصیلی ثبوت رکھوں، اس کا وقت نہیں ہے۔ جتنا میں نے ان ساری چیزوں پر غور کیا ہے میں اس کا حاصل یا نچوڑ رکھ رہا ہوں، عام طور سے نہیں کرتا ایسا میں بغیر دلیلوں کے۔ اہل کتاب وہ لوگ ہیں جن کے پاس کوئی کتاب موجود ہے جسے وہ اللہ کی کتاب ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، اور کچھ اس کے ثبوت بھی ملتے ہوں کہ ہاں یہ تھی اللہ کی کتاب، اور ان کا بھی دعویٰ ہو کہ یہ اللہ کی طرف سے آئی ہے، کسی انسان کی لکھی ہوئی نہیں ہے۔ خالی اتنا نہیں، وہ ساتھ میں اس کو لانے والے نبی کو بھی جانتے ہو، کس نبی کے ذریعے آئی، کس رسول کے ذریعے آئی، وہ انسانی ذریعہ کون تھا جس کے ذریعے یہ کتاب آئی، اگر انسان نہیں ہے کوئی درمیان میں تو کتاب کہاں سے آئی، تو اس کو لانے والے درمیان کے لنک کو بھی جانتے ہوں، اسے مانتے ہوں، ان کو بحیثیت رسول کے مانتے ہوں کہ یہ کتاب ان کے ذریعے آئی، وہ اہل کتاب ہے، اور وہ چاہے اس کا حق ادا نہیں کرے لیکن اس کے اہل ان کو ہونا چاہیے اور اس کا حق انہیں ادا کرنا چاہیے۔ قرآن جگہ جگہ ان کو الزام بھی دیتا ہے اور کہتا بھی ہے کہ یہ اہل کتاب نے، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا، یہ تورات کا حامل بنایا گیا ہے، حامل مطلب اٹھانے والا کا مطلب، یہ ایسے اٹھانے والا نہیں جیسے یہاں کے کوئی بوجھ اٹھا لیتا ہے، اس کی ذمہ داری اٹھانے والا بنایا گیا، اور انہوں نے ایسا کیا کہ جیسے کتابوں کا بوجھ اٹھا لیا ہو، یہاں کے جیسے بیٹھے ایسے اٹھا لیا، کتابیں تو بہت بے پناہ کتابیں ہیں یہودیوں کے، وہ آج تک چل رہی ہیں، تو جیسے آپ تو خالی تورات سن رکھا ہوگا آپ نے، تو ان کی تالمود جو ہیں اور ان کی جو مشنہ ہیں اور پھر اس کے بعد اس کے اور بھی جو مدراش ہیں اب تک چل رہی ہیں، اس کے اندر ترمیمیں، اور ترمیم سے مطلب غور و فکر، ان کے جو جسے ہماری زبان میں فقہ کہتے ہیں ان کی رائے کر کے اس میں داخل ہو جاتی ہے اور وہ ان کی مذہبی کتاب مانی جاتی ہے، وہ سلسلہ اب تک جاری ہے۔ تو کتابیں تو بہت ہیں، کہا قرآن نے کہا ایسا جیسے یہ کتابوں کا بوجھ اٹھا لیا ہو، حامل نہیں بنے وہ، جسے اصل ذمہ داری کا بوجھ اٹھانا کہتے۔ تو یہ تو ہیں اہل کتاب کہ چاہے وہ نہیں بنے، انہیں بننا چاہیے تھا۔ وہ یہودی اور عیسائی اس ذریعے، اس لنک کو بھی جانتے ہیں جن کے ذریعے وہ کتاب آئی، جنہیں وہ اللہ کی کتاب ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، توریت اور انجیل، اس انسانی ذریعے کو بھی جانتے ہیں اور مانتے ہیں حضرت عیسیٰ اور حضرت موسیٰ، حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ، یہ اہل کتاب ہیں۔ ایسی بھی قومیں ہو سکتی ہیں کہ جہاں کتاب ہونے کا دعویٰ ہو اور کوئی ثبوت بھی ملتے ہوں کہ یہ کتاب ہے اللہ کی طرف سے، لیکن وہ لنک غائب ہو، جسے رسول کہتے ہیں یا جو انسانی رابطہ ہوتا ہے جس کے ذریعے وہ کتاب ملتی ہے، وہ لنک غائب ہو، ایسے بھی لوگ ہو سکتے ہیں۔ ان کا شمار ہوگا الذین اوت الکتاب اور الذین آتیناہم الکتاب، وہ زیادہ جامع اصطلاح ہے، اس میں اہل کتاب بھی شامل ہیں اور یہ لوگ بھی شامل ہیں، اور اہل کتاب صرف یہی ہوں گے۔ پھر مشرک کی بات، مثلا کہا نکاح مت کرنا مشرکہ سے، عورتوں سے کہا کہ مشرک سے مت کرنا جب تک ایمان نہیں لیا، چاہے ان کی جتنی خوبیاں اچھی لگتی ہوں تمہیں، شرک کرنے والوں سے نہ کرنا۔ تو پھر اس کا اطلاق خالی ایسے ہی نہیں ہوگا جو غیر مسلم ہیں وہ مشرک مانے جائیں گے، مسلمانوں میں اگر کسی کو یہ علم ہو اور معلوم ہو کہ یہ کوئی شرک کرتا ہے اور خوب اچھے طریقے سے معلوم ہو، اپنے علم کی حد تک یقینی، اسے نکاح نہیں کیا جا سکتا، نہ مرد ایسے کسی عورت سے کر سکتے ہیں، نہ عورتیں کسی ایسے مرد سے جو شرک کریں، اور جن کا شرک کرنا انہیں اچھی طریقے سے معلوم ہو اور واضح ہو۔ مثلا قرآن نے کہا کہ طعام الذین اوتوا الکتاب احل لکم، ان کا کھانا یعنی ان کا ذبیحہ جو ہے وہ تمہارے لیے حلال ہے۔ اب ہمارے یہاں بہت سے لوگوں نے یہ کر لیا کہ عیسائی اور یہودیوں وہ جو ٹن میٹ بیچتے ہیں وہ ڈبے وبوں میں اگر کہیں بیچتے ہیں، یہودیوں تو خیر حلال کے بغیر نہیں کرتے، عیسائی جو بیچتے ہوں گے وہ بھی حلال ہے، قرآن کہہ رہا ہے، اہل کتاب کا ہے، اہل کتاب کا ہو لیکن طریقہ بھی وہ ضروری ہے کہ اللہ کا نام لیا گیا ہو، اس لیے کہ یہ بھی ساتھ میں کہا
اس سے متعلق جتنی چیزیں سب کو اکٹھا کریں گے آپ. جب قرآن نے یہ کہا کہ جس پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا اسے نہیں کھاؤ گے، جان بوجھ کر نہیں لیا گیا، تو پھر وہ حرام ہے، وہ خالی اس نام پر حلال نہیں ہوگا. ہمیں یہ دیکھیں، اسے بھی دیکھنا ہوگا کہ خالی اس سے متعلق سب احکامات ساتھ میں لینے ہوں گے. جب یہ کہا کہ تم ان سے نکاح کر سکتے ہو، ان کی عورتوں سے، تو ان کی عورتوں سے یہ بھی کہا کہ مشرکہ سے مت کرنا. اب مشرکہ کوئی قوم نہیں ہے شرک کرنے والی، ان میں اگر کوئی حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا ماننے والی ہے تو کسی عیسائی عورت سے نہیں کر سکتے. عیسائیوں کی اکثریت ان کو حضرت عیسیٰ کو اکلوتا بیٹا خدا کا مانتی ہے، لیکن وہ عورت نہیں مانتی ہو، تو اب اس کو شرک سے نکلی ہے، تب ان میں سے کسی کوئی عورت ہے تو کر سکتے. یہ تو اہل کتاب میں تھی، اہل کتاب بھی ان میں شامل ہیں جن کو اللہ نے کتاب دی. لیکن اللہ نے جن کو کتاب دی، الذین اوتوا الکتاب الذین آتیناہم الکتاب میں دوسرے گروہ بھی ہو سکتے ہیں جو نبی کو نہیں جانتے لیکن کتاب ہو ان کے پاس. قرآن نے کہا کہ نکاح ان سے، ان کی عورتوں سے نکاح جائز. والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم، اور جو پاک دامن عورتیں ہوں تم سے پہلے جنہیں کتاب دی گئی ان کی پاک دامن ان سے بھی کر سکتے. تو یہ تو ہمارے اہل علم کے غور کرنے کا ایک نقطہ ہے. ضروری ہے کہ اہل کتاب اور ادھر دو الگ اصطلاحیں، دونوں کو ایک کیوں کر دیا گیا یا دونوں کو ایک کیوں مانا گیا، اور دونوں میں کوئی فرق ہونا چاہیے یا نہیں، تو پھر بہت سے مسائل پر اس کا اثر پڑے گا. میں تو کوئی فیصلہ نہیں کر رہا، لیکن ایک چیز ہے جو آنا چاہیے اہل علم کے سامنے اور اس پر انہیں غور کرنا چاہیے. تو پھر اس کے بعد پھر یہ کہ اگر وہ شرک نہیں کرتی ہو تو اس سے نکاح یا شادیاں جو ہے پھر ایسی جائز ہوں گی یا نہیں ہوں گی. بہرحال ابھی تو جو کچھ فیصلہ ہے وہ اپنی جگہ. اس کے لڑکے کو وراثت ہمارے فقہ تو نہیں دیتے، کورٹ نے دیا، ملا محمدن لا کی وجہ سے دیا، تو کورٹ نے ایک اچھا فیصلہ کیا، پاکستان کی کورٹ نے بھی کیا اسی لا کی بنیاد کے. اور ہم لوگوں کے لیے یا ہمارے لیے اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ اصل میں تو قرآن کے مطابق ہے جو فیصلہ وہ لے کر آئے، اور وہ ہماری کسی صحیح حدیث سے ٹکراتا نہیں، بلکہ ہم نے جو کچھ سمجھ رکھا ہے وہ کچھ ضعیف حدیثوں کی بنیاد پر ہے بس، اور وہ نیچرل جسٹس کے خلاف ہے. تو دین کے وہ اصول جو میں بہرحال ہمیشہ بیان کرتا رہا ہوں کہ پہلے نمبر پر قرآن کو لے کر آئیں گے، بہت واضح اگر بات ہے، کچھ اگر ابہام ہے کسی جگہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشرطے کہ واضح قرآن کی تعلیم سے اگر ٹکراتے نہیں ہو تو ان سے اس کی تشریح ان کی سنت سے لی جائے گی. اس سے اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ اگر بہت واضح نہیں ہو تو پھر فقہ نے غور کیا ہے، ان میں سے آپ جسے سمجھیں اس کو قبول کریں. اگر یہ اصول جب نہیں ہوتے تو پھر فرقے بنتے ہیں. ہمارے جو فرقے بنے موٹے موٹے سے میں رکھ رہا ہوں، پھر ان کی اور شاخیں بنی، جب ایک دفعہ ٹوٹ ہوتی ہے تو ٹوٹ ہوتی چلی جاتی ہے. کچھ لوگوں نے کہا کہ ہمارے یہاں کہنے قرآن ہی سب کچھ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں سنیں گے، وہ صحیح راستے سے ہٹ گئے. کچھ لوگوں نے کہا عملاً، زبان سے تو نہیں کہا لیکن عمل نہیں کیا، کہ وہ صرف ہم جو حدیث کی کتابوں میں جو کچھ آیا صرف وہاں سے لیں گے، جو کچھ لیں گے قرآن کے اگر خلاف بھی بیٹھ رہا ہے تو قرآن کی آیت کو منسوخ کہہ دیں گے. تو پھر وہ بالکل صحیح راستے سے کہیں ہٹے، جو بیلنس جو توازن تھا. اور کچھ لوگوں نے کہا کہ ہمارے فقہ نے جو کچھ کہہ دی ہم اس سلسلے میں غور نہیں کریں گے، انہوں نے قرآن حدیث پڑھ لیا تھا، چاہے ان کے سامنے واضح صاف کوئی حدیث رکھ دی جائے صحیح حدیث، اور چاہے واضح قرآن کی آیت رکھ دیا جائے، کہ نہیں ہم اس سے نہیں ہٹیں گے. تو بنیاد یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے یہ تین پائدان تھے جس پہ نمبر ایک پہ قرآن کو رکھنا تھا، نمبر دو پہ سنت کو رکھنا تھا، نمبر تین پہ تفقہ اور فقہ اور ہمارے اسکالرس اور بڑے جو ہیں ان کی رائے کو رکھنا تھا. اس میں نمبر ایک پر قرآن، نمبر دو پر سنت اور نمبر تین پر فقہ یا تفقہ ہونا چاہیے تھا. ہمارے یہاں کچھ لوگوں نے نمبر تینوں پائدانوں پہ قرآن کو رکھا، کچھ نے تینوں پائدانوں پہ حدیث کو رکھا، کچھ نے تینوں پائدانوں پہ فقہ کو رکھ دیا، ایک دو تین بس یہی. تو پھر فرقے تو بننے تھے، پھر آپس میں اختلاف بھی ہونے تھے، وہ اختلاف کبھی حل بھی نہیں ہوں گے. لوگ پوچھتے ہیں کہ سب یہ کہ کبھی نہیں ہوں گے حل، حل تب ہوں گے جب بنیادی اصول ایک لے لیں گے، اور وہ اصول آپ کو لینا ہو یا تو یہی مان لیجئے کہ اصول یہ ہوگا کہ صرف فقہ اور کچھ نہیں لیا جائے گا، یا اصول یہ ہوگا کہ صرف حدیث کی کتابوں میں جو مل رہا ہے وہ لیں گے، یا اصول یہ ہوگا کہ صرف جو قرآن میں مل رہا ہے وہ لیں گے، یا کوئی اور اصول ہوگا بیلنس. یہ اصول بھی کوئی میرا بنایا ہوا نہیں ہے، میں بہت سے موقعوں پہ اس کی دلیلیں قرآن سے رکھ چکا ہوں. خود قرآن یہ کہتا ہے اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں فرماتے ہیں کہ تمہاری ترتیب یہی ہوگی. تب ایسا ہوگا کہ دین میں ابہام نہیں ہوگا، تب ایسا ہوگا کہ دین میں فرقے نہیں بنیں گے، تب ایسا ہوگا کہ دین میں کوئی ان نیچرل باتیں نہیں آئیں گی، غیر فطری باتیں نہیں آئیں گی، تب ایسا ہوگا کہ ہمارے دین کی دوسروں کو اصلاح نہیں کرنی پڑے گی جو دوسرے کرتے ہیں.
اور دوسروں کا کرنا بھی صحت مندی ہے. دنیا جا رہی ہے اسلام کی طرف. ہم نے جو بھی اصول بنا لیے دنیا اسلام کی طرف جا رہی ہے, وہ اسلام کو ابھی نہیں قبول کیا اس لیے کہ ہماری کمیاں ہیں, لیکن وہ ٹرائل اینڈ ایرر کے ذریعے جن اصولوں کو لیتے ہیں وہ اسلام کے ہوتے ہیں. ہمارے بعض اصولوں سے ٹکرا رہے ہیں جو ہم نے لے رکھے ہیں, لیکن ہوتے اصلا اسلام کے جو لیتے ہیں. اس لیے کہ انصاف تو ہمیشہ اسلام کے اصولوں میں آئے گا نا, تو وہ آخری نتیجے پہ جب پہنچتے ہیں ہلکے ہلکے کر کے وہ ادھر آتے چلے جا رہے ہیں. ایسے یہ فیصلہ بھی تھا اس کے, چونکہ یہ اتنے اثرات پڑ رہے ہیں اتنی چیزوں پر یہ بات آ رہی ہے, اس لیے میں نے اس کا تذکرہ کیا. اور آپ لوگ سب سمجھدار ہیں, بہت سی چیزوں کو الحمدللہ جانتے ہیں اور سمجھتے ہیں, اور اس کا تعلق ان سب باتوں سے الگ ہٹ کر آگے جا کر لوگوں میں ڈویژن اور فرقوں سے ہے. تو اس لیے ہمیں پھر ان پر غور کرنا چاہیے, اور بعض چیزیں ایسی ہیں جس پر اثر نو ہمارے اہل علم کو بھی غور کرنے کی ضرورت ہے. بارک اللہ لنا وکم فی القرآن العظیم, انہ تعالی جواد کریم ملک الملوک.